محمد ونصلي على رسول الكريم وبعد. علماء اكرام مولوي حضرات خراء حضرات مہمان جو دور دراز سے آئے ہیں حاضرین جلسہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چونکہ وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے میں صرف دو باتیں کہوں گا. پہلے تو جو طلباء نے کامیابی حاصل کی ہے ان سب کو میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں الحمدللہ, اور حضرت سجادہ نشین صاحب کی طرف سے بھی آپ سب کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں. مبارکبادی نہ صرف طلباء کو بلکہ ان کے والدین کو جو کہ ان کو علم اسلام کی طرف راغب کیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کمی اس میں آتی ہے کیونکہ دنیاوی تعلیم کی طرف توجہ سب کی زیادہ ہے, لیکن میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ دینی تعلیم پر بھی توجہ کیجیے کیونکہ آخرت تو اسی سے ہے. ضروری ہے, ٹھیک ہے کہ دنیا کی تعلیم بھی ہم کو سیکھنی چاہیے, لیکن اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ہے کہ قرآن کی وہ حفاظت خود کریں گے, تو اگر آپ اپنے بچوں کو حافظ بناتے ہیں یا بنا سکتے ہیں تو یہ سمجھیے کہ اللہ کے کام میں آپ شامل ہو رہے ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ فرمایا کہ قرآن کی حفاظت میں خود کروں گا, تو اگر کسی کو حافظ چنتا ہے اللہ تو وہ اس کام میں استعمال ہو جائے. سبحان اللہ سبحان. بس, اور میں خاتمہ سے ایک بات جو ذہن میں ابھی آئی ہے میری, کہ چونکہ اولیاء اللہ کا طریقہ رہا ہے کہ نماز جس طریقے سے ہم کو پڑھنا چاہیے وہ اس پر عمل رکھے جسے احسان بھی کہتے ہیں. احسان اسے کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو یہ سمجھے کہ آپ جب نماز پڑھتے ہیں یا عبادت کرتے ہیں تو اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے یا آپ اللہ کی طرف توجہ. سبحان اللہ سبحان. تو اس کو ہم اگر ذہن میں رکھ کر نماز پڑھیں, اس کی عادت ڈالیں, تو وہی کامل نماز ہے جو اولیاء اللہ کا طریقہ رہا ہے. سبحان اللہ. حضرت خواجہ بندہ نواز فرماتے ہیں کہ ہر نماز سے پہلے تازہ وضو کیا کرو, اور پھر آپ یہ بھی فرماتے ہیں کہ ایک واقعہ آپ نے لکھا ہے کہ میں نے اپنے بزرگوں سے سنا کہ حضرت فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ ہر نماز سے پہلے غسل کیا کرتے. سبحان اللہ اللہ. یعنی ہم اگر وضو بھی کر لیں تو بہت بڑی بات ہے. تو یہ اتنا میں کہتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو جلسے میں شامل ہوئے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت خواجہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلے سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کی مشکلوں کو دور فرمائے. آمین آمین. سب کو گناہ کرنے سے بچائے. آمین. سب پہ گناہوں کو معاف فرمائے. آمین. ہم میں جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے. آمین. ہم میں جو پریشان ہیں ان کی مشکلوں کو دور فرمائے. آمین. جتنے یہاں پر موجود ہیں, جتنے لوگ عرس شریف میں شامل ہوئے ہیں, اللہ ان کے مرادوں کو پورا فرمائے. آمین آمین. خواجہ بندہ نواز کے صدقے سے ان سب کے مشکلوں کو دور فرمائیں. آمین. آخر میں حضرت سجادہ نشین صاحب قبلہ کی صحت کے لیے میں دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ ان کی صحت و تندرستی عطا فرمائے. آمین آمین. عمر میں درازی عطا فرمائیں. آمین. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. إنك أنت التواب الرحيم.
الرحيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.